بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی اللہ علیہ رسول کریم حضرت بن ابی رضی اللہ تعالی عنہ علم سعد ارمی خدا کا ابی و امی تیر چلاؤ سعد تیر چلاؤ میرے ماں باپ تم پر قربان ہو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضر سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو تیر چلانے پر ابھار رہے ہیں آپ کا قبول اسلام ایک عجیب واقعہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من اناب الي ثم الي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون ترجمة اور ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے بارے میں تاکید کی ہے اس کی ماں نے سستی اور کمزوری پر کمزوری برداشت کرتے ہوئے اس کو پیٹ میں رکھا اور دو سال میں اس کا دودھ چھوٹتا ہے تاکید یہ ہے کہ اے انسان تو میرا اور اپنے ماں باپ کا حق مانا کر کیونکہ آخر مجھے ہی تک واپس آنا ہے اور اگر وہ دونوں تجھ پر اس بات کا زور ڈالیں کہ تو ایسی چیز کو میرا شریک ٹھہرا جس کے معبود ہونے کی دلیل تیرے پاس نہیں ہے تو ان دونوں کا کہنا نہ مان ہاں دنیاوی معاملات میں بھلی طرح ان کا رفیق اور ہم صحبت رہے اور اسی شخص کی راہ چل جو میری طرف رجوع ہوا تو تم سب کو میری طرف واپس آنا ہے سو میں تم کو ان تمام اعمال کی حقیقت سے آگاہ کر دوں گا جو تم کیا کرتے تھے ان آیات کریمہ کا شان نظور ایک کم عمر نوجوان کا انوکھا اور عجیب واقعہ ہے جس نوجوان کا یہ واقعہ بیان کیا جا رہا ہے وہ مکہ مکرمہ کے اعلیٰ نصب اور شریف نوجوان تھے انہیں معاشرے میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا یہ نوجوان حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے جس وقت اسلام مکہ مکرمہ میں پھیلنے لگا اس وقت سعد بن ابی وقاص ایک کم عمر نوجوان تھے وہ بڑے نرم اور نازک احساسات کے مالک والدین کے انتہائی فرما بردار اور خاص طور سے اپنی والدہ محترمہ سے بہت زیادہ محبت رکھنے والے تھے سعد بن ابی وقاص کی عمر اس وقت سترہ برس تھی لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی عمر کے لوگوں جیسی عقل مندی اور سمجھداری عطا فرما رکھی تھی ان کو ان کا بچکانہ کھیلوں سے کوئی رغبت نہیں تھی جن میں ان کی ہم عمر نوجوان بہت دلچسپی کا اظہار کرتے اور بڑے شوق سے حصہ لیتے تھے وہ کھیلوں میں اپنا وقت ضائع کرنے کے بجائے اپنی کوششیں صرف تیروں کی تیاری کمانوں کی درستگی اور تیر اندازی کی مشق میں صرف کیا کرتے تھے ان کی یہ محنت دیکھ کر اندازہ ہوتا تھا کہ شاید وہ خود کو مستقبل میں کسی عظیم الشان کارنامے کے لیے تیار کر رہے ہیں ان کا دل اپنی قوم کی برائیاں اور غلط عقائد کو دیکھ کر ہمیشہ بے چین رہتا تھا جس میں, جس میں وہ مبتلا تھی ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منتظر ہیں جو لوگوں کو کفر کے اندھیروں سے نکال کر ہدایت کی طرف لے آئے ان حالات میں اللہ عز و جل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر بنا کر بھیجا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دین کی طرف دعوت دی تو حضرت سعید بن نبی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اس دعوت کو فوراً قبول کر لیا اسلام میں داخل ہونے والے مردوں میں ان کا تیسرا نمبر تھا اکثر اوقات وہ بڑے فخر کے ساتھ یہ بات کہا کرتے تھے لقط مقد تو سب آتا ایام ان بنی رسول اسلام سات روز تک میں اسلام کا تیسرا حصہ تھا آپ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں تھے حضرت سعید بن نبی صدی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حد خوشی ہوئی اس لیے وہ بہت شریف فرما بردار اور ہمت والے تھے ان کی صفات سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ حضرت بن نبی وقا صدی اللہ تعالی عنہ جلد دین کے لیے بڑی بڑی قربانیاں دیں گے اور حسب و نصب کے لحاظ سے ان کو معاشرے میں جو بلند مرتبہ حاصل تھا وہ مکہ کے نوجوانوں کو اس بات پر ابھار رہا تھا کہ وہ بھی ان کے راستے کو اپنائیں اور ان ساری باتوں کے علاوہ ان کی ایک خصوصیت یہ بھی تھی کہ وہ رشتے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں تھے کیونکہ ان کا تعلق بنو زہرہ سے تھا اور زہرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ بنت وہاب کا قبیلہ تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ اپنے اس رشتے کا تذکرہ فرمایا کرتے تھے ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تشریف فرما تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے سے حضرت سعد بن ابی وقاص صلی اللہ تعالی عنہ کو آتے ہوئے دیکھ کر فرمایا ہادلی امرو ان خولا یہ میرے ماموں آ رہے ہیں کوئی ان جیسا اپنا ماموں تو دکھلائے آزمائش لیکن حضرت سعد بن ابی وقاص صلی اللہ تعالی عنہ کا قبول اسلام کا معاملہ اتنی آسانی اور سہورت کے ساتھ نہیں گزرا بلکہ اس کی وجہ سے انہیں سخت آزمائش کے دور سے گزرنا پڑا ان کی آزمائش کی سختی کا یہ عالم تھا کہ اللہ تعالی نے ان کے متعلق آیات نازل فرمائی چنانچہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میرے قبول اسلام سے تین دن پہلے کی بات ہے میں نے ایک رات خواب دیکھا کہ میں اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہوں اور ان اندھیروں سے باہر آنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا ہوں اچانک ایک چاند میرے سامنے ظاہر ہوا میں اس کی طرف چل پڑا میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ مجھ سے پہلے چند لوگ اس چاند تک پہنچ گئے ہیں میں نے دیکھا وہ بن حارسہ علی بن ابی طالب اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہم تھے میں نے ان سے پوچھا منذ متا انتم ہاہونا آپ لوگ یہاں کب سے ہیں انہوں نے کہا الساعہ ہم ابھی آئے ہیں جب صبح ہوئی تو مجھے معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھپ کر اسلام کی دعوت اور تبلیغ کا کام کر رہے ہیں تو میں سمجھ گیا کہ اللہ تعالی میرے ساتھ بھلائی کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کے ذریعے مجھے کفر کے اندھیروں سے نکال کر اسلام کی روشنی کی طرف لائے میں فوراً ان کی تلاش میں نکل پڑا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے محلہ جہیات کی گھاٹی میں ملے وہ اس وقت عصر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوئے تھے چنانچہ میں مسلمان ہو گیا اور اس وقت تک ان تین آدمیوں کے علاوہ جن کو میں نے خواب میں دیکھا تھا کوئی اور مجھ سے پہلے اسلام نہیں لایا تھا حضرت بن نبی وقاص صدی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میرے قبول اسلام کی خبر سنتے ہی میری والدہ سخت ناراض ہوئی میں ایک فرما بردار اور خدمت گزار لڑکا تھا مجھے اپنی والدہ سے بے پناہ محبت تھی انہوں نے اپنے انتہائی غیظ و قصب کا اظہار کرتے ہوئے کہا یا سعد یہ کیسا دین ہے جو تم نے اختیار کیا ہے جس نے تم کو تمہارے ماں باپ کے دین سے دور کر دیا ہے اللہ کی قسم تم اپنے اس نئے دین کو چھوڑ دو ورنہ میں مرتے دم تک کھانا پینا چھوڑ کر خود کو ہلاک کر لوں گی اس وقت تمہارا سینہ غم کی وجہ سے پھٹ جائے گا ندامت اور شرمندگی کے مارے ہمیشہ پریشان رہو گے اور لوگ تم کو ہمیشہ اس پر تانے دیتے رہیں گے چنانچہ میں نے ان سے کہا لا یا امہ فأنا لا یا فانا دینی لئی عیشی ماں ایسا نہ کرو کیونکہ میں کسی بھی قیمت پر اپنے دین کو نہیں چھوڑ سکتا لیکن وہ اپنی دھمکی پوری کرنے پر جم گئی انہوں نے کھانا پینا سب چھوڑ دیا آخر کئی روز کے مسلسل فاقی کی کشی کی وجہ سے ان کا جسم دبلا ہو گیا ہڈیاں کمزور ہو گئیں اور اعضا ڈھیلے پڑ گئے میں تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد ان کے پاس جا کر کہتا تھا کہ کچھ کھا لو مگر وہ سختی سے انکار کر دیتی تھیں اور قسم کھا کر کہتی تھیں یا تو تم اپنا دین چھوڑ دو ورنہ میں کھانا پینا چھوڑ کر جان دے دوں گی اس وقت میں نے ان سے کہا میری والدہ محترمہ بے شک میں آپ کے ساتھ شدید محبت رکھتا ہوں لیکن اللہ اور اس کے رسول کی محبت مجھے آپ کی محبت سے زیادہ ہے اللہ کی قسم اگر آپ کی ہزار جانیں ہو اور وہ سب جانے ایک ایک کر کے نکل جائے تب بھی میں اپنے دین کو نہیں چھوڑ سکتا جب والدہ نے میرا یہ اٹل فیصلہ سنا اور میری ثابت قدمی کو دیکھا ان کو یقین ہو گیا کہ میں اپنے دین کو کسی حال میں چھوڑنے والا نہیں ہوں تو آخر وہ اپنی قسم سے باز آ گئی اور کھانے پینے پر مجبور ہو گئی اسی موقع پر اللہ تعالی نے ہمارے متعلق قرآن مجید کی یہ آیت نازل فرمائی وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُتِعْهُمَا فَلَا تُتِعْهُمَا وَصَاحِبِهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا اور اگر وہ تجھ پر دبا دباؤ ڈالیں کہ میرے ساتھ کسی ایسے کو شریک کر جسے تو نہیں جانتا تو ان کی بات ہرگز نامان اور دنیا میں ان کے ساتھ نیک برتاؤ کرتا رہے